अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, थोड़ी सी सहाफ़त और सियासत में जो आजकल गंद है उसके बारे में बात करते हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया हो या सोशल मीडिया, कोई भी प्रोग्राम देख रहे हों, ख़ास तौर पर टॉक शोज़, शुरका मर्द हज़रात हों या ख़वातीन, और एंकर मर्द हो या औरत, ये ख़तरा हर वक्त मौजूद होता है कि कोई भी बेहुदा अखलाक से गिरी हुई बात हो सकती है। मैं जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के बारे में बात बताऊं कि उनसे मेरी मुतअद्दिद मुलाकातें हुई। वो अपने दिल में मुल्क के हालात बेहतर करने की बहुत ख्वाहिश रखते थे। उन्होंने मीडिया को आज़ादी क्यों दी? उनका कहना था कि मैं चाहता हूं कि लोग अपने दिल की भुड़ास निकालें, उससे घुटन कम होगी और माशरे में एक ठहराव आ जाएगा और लोगों का एग्रेसिव एटीट्यूड बेहतर होगा या इसमें कमी आएगी। लेकिन ऐसा हो नहीं सका। मीडिया अपना वक़ार और प्रोफेशनल स्टेटस बरकरार रखने में बिल्कुल नाकाम रहा है और सहाफ़त एक प्रॉफिटेबल कारोबार बन गया और इंतहाई पावरफुल प्रेशर ग्रुप बनकर उभरा। और दो बड़ी पार्टीज़, मेरा इशारा नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ है, उन्होंने मीडिया के सामने सरेंडर कर दिया और आवाम के टैक्स के पैसों से इनका पेट भरना शुरू कर दिया। मीडिया जिसने माशरे की इस्लाह का अहम फरीज़ा अदा करना था, वो पार्टियों में तकसीम हो गया और सियासत का गंद इसमें भी सरायत कर गया। मुतवस्सित और पढ़ा लिखा तबका, जो हर लिहाज से, ख़ास तौर पे इंटेलेक्चुअली हमारी रीढ़ की हड्डी है, उसमें ज़्यादातर लोगों की राय ये है कि मीडिया में जो मेजर एक हिस्सा है वो इस्तेसाल करने वाले और माशरे में गंद फैलाने वाले लोग हैं। टॉक शोज़ के बाद सोशल मीडिया ने तो अखलाक बाख्तिकी की इंतहा कर दी है। नाज़रीन, हमें हर सूरत में माशरे की इस्लाह करनी चाहिए ताकि हम अपनी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतर माशरा छोड़ सकें। ये कैसे मुमकिन है, इस पर बात करते हैं। पहले थोड़ा सा मैं फ्लैशबैक करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ। मैं वो फैक्ट्स आपके सामने रखूँगा जो मैंने खुद ऑब्ज़र्व किए या उस वक्त के अखबारात में छपे जब ये वाक़यात हुए और मैंने पढ़े। मैं बताऊं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे। उन्होंने एयर मार्शल असगर खान साहब को आलू कहना शुरू कर दिया। जब उन्होंने आलू कहा तो इसको इतना बुरा समझा गया और इतनी गैर अखलाकी हरकत इसको कहा गया कि जो असल सहाफ़ी थे लाइक मजीद निज़ामी साहब और इस पाया के दूसरे सहाफ़ी थे, उन्होंने इस पर बहुत तनकीद की और कहा कि ये बहुत गलत बात है। इससे पहले अयूब खान जब इलेक्शन लड़ रहे थे तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना के मुकाबले में उनका इलेक्शन था, तो गुजरात में एक सियासतदान था जो कि अयूब खान का हामी था। उसने मोहतरमा के बारे में एक ऐसी कभी हरकत की कि इस पे शदीद तनकीद की गई। मजीद निज़ामी साहब ने, मुझे याद है कि इसको बहुत तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि ये बहुत ही गलत बात है कि मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना के बारे में ऐसी हरकत नहीं की जानी चाहिए थी। ये क्या हरकत थी, इसके बारे में मुझे एक एक लफ्ज़ बहुत अच्छे तरीके से याद है, लेकिन मैं दोहराऊंगा नहीं क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मोहतरमा की शान में जो गुस्ताखी की गई थी वो अपनी ज़ुबान में लाऊं या इसको रिपीट करूं। फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब वज़ीर आज़म बने तो गद्दाफ़ी स्टेडियम में अवामी जलसे से ख़िताब कर रहे थे और वहाँ उन्होंने बहन की गाली दे दी, बिल्कुल नेकेड गाली। मैं उस वक्त वहाँ मौजूद था और जिस स्टेज पे खड़े होकर वो तकरीर कर रहे थे, उस स्टेज को बनाने वाली जो टीम थी, मैं उसका मेंबर था।
یہ گالی جو ہے وہ نشر ہو گئی، لیکن بہرحال بعد میں رات کے وقت جب خبروں میں دکھایا گیا تو پھر یہ گالی جو ہے وہ کاٹ دی گئی۔ یہ آرگنائز طریقے سے سیاست میں گند جو ہے، یہ تاریخ آپ کو بتائے گی کہ زیادہ تر جو ہے یہ مسلم لیگ نون نے سٹارٹ کیا۔ الیکشن کے دوران پیپلز پارٹی کی خواتین اور خاص طور پہ نصرت بھٹو صاحبہ کی قابل اعتراض تصاویر، یہ میرا خیال ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ جہاز سے پھینکی گئی، وہ تصویریں مجھے یاد ہیں۔ حالانکہ محترمہ نصرت بھٹو جو ہے وہ انتہائی ایلیگنٹ باوقار خاتون تھی، اور مجھے ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا۔ وہ اپنے ساتھ کام کرنے والے لوگوں کی بہت عزت کرتی تھی اور بہت خیال کرتی تھی۔ اس کے بعد بے نظیر صاحبہ کے جو بہت قریبی لوگ ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ بے نظیر صاحبہ کی کلیئر انسٹرکشن تھی کہ سیاسی مخالف جو ہیں ان کی عورتوں کے بارے میں کسی قسم کی بیہودہ یا غلیظ بات نہیں کرنی۔ وہ بھی اس چیز کا بہت خیال رکھا کرتی تھی۔ اس دور میں مین سٹریم میڈیا اپنا وقار کسی حد تک قائم رکھے ہوا تھا اور گند اچھالنے میں سیاسی پارٹیوں کا ساتھ نہیں دیتا تھا، لیکن اب جماعت اسلامی کے علاوہ تقریباً تمام پارٹیاں نہلے پہ دیلا ہیں، اور نہ صرف سوشل میڈیا بلکہ مین سٹریم میڈیا بیہودہ اور غیر اخلاقی باتیں کرنے سے نہیں چوکتا۔ مزید افسوس اور قابل مذمت بات یہ ہے کہ خواتین اینکر بھی کسی سے پیچھے نہیں، اور پولیٹیکل پارٹیز ٹاک شوز میں جو اپنے نمائندے بھیجتی ہیں وہ ایسے نمائندے چن چن کے بھیجتی ہیں جس میں خواتین بھی ہیں اور مرد حضرات بھی ہیں جو بیہودہ سے بیہودہ اور اللاجیکل باتیں کر سکیں۔ میں کہوں گا کہ قصور عوام کا بھی ہے، کیونکہ وہ انہی ٹاک شوز کے کلپس بنا کے لاکھوں کی تعداد میں فارورڈ کرتے ہیں، اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ چینل والوں کو پیسے ملتے ہیں۔ اگر ہم چینلز والوں کو کہیں گے کہ جی آپ یہ بیہودہ حرکتیں نہ کریں، تو اب یہ ٹرینڈ بن چکا ہے اور وہ ان کا ایک کمائی کا ذریعہ ہے۔ اور بہت سے اینکرز جو ہیں وہ ایسا ماحول کریٹ کرتے ہیں اپنے ٹاک شوز کے اندر اور پرووک کرتے ہیں کہ سیاستدان یا ٹاک شوز میں جو دوسرے لوگ آئے ہیں وہ لڑیں، اور پھر جب وہ لڑتے ہیں تو ان کو بجائے اس کے کہ وقفہ لے لیں اور ان کو اپنے چینل کا خیال رکھیں، وہ ان کو اور اکساتے ہیں اور لڑائی جھگڑا اور گندی بات جو ہے مین سٹریم میڈیا میں اس وقت دکھا دیتی ہیں اور بعد میں یوٹیوب چینل پہ دکھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل صرف عوام آپ کے پاس ہے، وہ یہ کہ ایسے چینلز آپ دیکھنا بند کر دیں، اور پھر یوٹیوب پر جب یہ چل رہے ہو، بجائے کہ اس کو فارورڈ کریں، آپ اس کو ان سبسکرائب کریں۔ جو لوگ پولیٹیکل پارٹیز کے میڈیا سیلز میں کام کر رہے ہیں اور فیبریکیٹڈ ویڈیوز بناتے ہیں، سر کسی کا دھڑ کسی کا، گالی کہاں سے اٹھائی کہاں سے جوڑ دی، یاد رکھیں کہ یہ رزق حرام ہے، یہ ان کے لیے بالکل حلال کا رزق قطعاً نہیں ہے، اور یہ کردار کشی کرنا سابق کردار لوگوں کا کام نہیں ہے۔ ہم سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے اس گندگی کو ختم کر سکتے ہیں، لیکن اگر ہم چاہیں۔ ایک اور بہت اہم نقطہ ہے، کسی قوم کی اقدار اور اخلاقات کا جنازہ نکالنا ہو تو یہ کیا کریں آپ؟ یہ ہائیبرڈ وار ہے، اس معاشرے کو اخلاقی طور پہ کمزور کریں۔ اور آپ کو دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ عہدے کے لحاظ سے جیسے صدر پاکستان ہیں، وزیر اعظم پاکستان ہیں، آرمی چیف ہیں، اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان ہیں، کم از کم ان کے بارے میں یا ان کا نام تو ہمیں عزت سے لینا چاہیے۔ ان کی جو بھی
وہ تقریر ہو یا کوئی سٹیٹمنٹ ہو اس سے ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ہم وزیر اعظم کا اور صدر پاکستان کا اور خاص طور پہ آرمی چیف کا، چیف جسٹس صاحبان کا کس طریقے سے ہم ان کو ایڈریس کرتے ہیں۔ تو جناب، یہ جہاں مین سٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا اور سیاستدان یہ گند پھیلا رہے ہیں، وہاں عوام کا بھی قصور ہے۔ تو کم از کم ہمیں اتنا تو کرنا چاہیے کہ ہم ان کو سبسکرائب کرنے کی مہم سٹارٹ کریں، تاکہ ان کو یہ پتہ چلے کہ ہم نے گند نہیں بولنا۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے میری باتیں غور سے سنی ہوں گی اور آپ اس پہ کچھ عمل کریں گے اور فورس کریں گے مین سٹریم میڈیا کو اور سوشل میڈیا کو کہ وہ اخلاق باختگی کا مظاہرہ بند کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خالد اقبال کی طرف سے بہت دعائیں۔